साथियों, हम पूरी ज़िंदगी दूसरों से कुछ न कुछ सीखते रहते हैं, लेकिन क्या आपने कभी गौर किया कि हम कहाँ कहाँ से क्या क्या सीखते हैं, कहाँ कहाँ से तालीम हासिल करते हैं और एजुकेशन की या तालीम की कितनी किस्में हैं, कितनी टाइप्स हैं। अगर आपने इस पर गौर नहीं किया तो आज का ये लेक्चर आपके लिए है। आदाब, मैं डॉक्टर असद अंसारी और आज हम डिस्कस करेंगे एजुकेशन की अक़साम यानी टाइप्स ऑफ एजुकेशन, रस्मी, गैर रस्मी और नीम रस्मी तालीम। तो आइए शुरू करते हैं टाइप्स ऑफ एजुकेशन यानी एजुकेशन की अक़साम। तो साथियों, एजुकेशन की 3 किस्में हैं। रस्मी तालीम यानी फॉर्मल एजुकेशन, गैर रस्मी तालीम यानी इनफॉर्मल एजुकेशन और नीम रस्मी तालीम यानी नॉन फॉर्मल एजुकेशन। तो आइए शुरू करते हैं फॉर्मल एजुकेशन सिस्टम किसे कहते हैं यानी रस्मी तालीम किसे कहते हैं। रस्मी तालीम वो है जो किसी भी तालीमी इदारे यानी स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटी, गुरुकुल, विद्यालय और मदरसे वगैरह में दी जाती है। रस्मी तालीम हमारी मजमूई तालीम का सिर्फ 20 से 30% हिस्सा होती है, जबकि 70 से 80% तालीम हम गैर रस्मी तरीक़े से हासिल करते हैं। रस्मी तालीम सिर्फ तालीमी इदारों में ही हासिल की जाती है। रस्मी तालीम बहुत ही मंसूबाबंद यानी सिस्टमेटिक होती है, ऑर्गेनाइज्ड होती है और ग्रेडेड होती है। अब हम डिस्कस करेंगे फ़ीचर्स ऑफ फॉर्मल एजुकेशन यानी रस्मी तालीम की ख़ुसूसियात क्या क्या हैं। तो रस्मी तालीम पहले से तयशुदा तालीमी मकासद के मुताबिक होती है, यानी इसके अंदर जो तालीमी मकासद होते हैं, एजुकेशनल एम्स एंड ऑब्जेक्टिव्स होते हैं, वो प्री डिटरमिन्ड होते हैं, पहले से तयशुदा होते हैं। इसके अंदर पहले से तयशुदा कोई डिग्री होती है, कोई डिप्लोमा होता है, कोई सर्टिफिकेट कोर्स होता है जिसके अंदर बच्चे और बच्चियां दाखिला लेते हैं। यह रेगुलर कोर्स होता है और इसका एक मुकर्ररा निसाब होता है। कोर्स करने के लिए आपको दाखिला लेना पड़ता है, फ़ीस अदा करनी पड़ती है और कोर्स मुकम्मल करने के लिए एक तयशुदा वक्त होता है, 1 साल, 2 साल, 4 साल, 6 साल। तयशुदा निसाब को पढ़ाने के लिए बाकायदा क्लासेस होती हैं, टीचर्स आते हैं और आपको पढ़ाते हैं, को यूनिट्स मुकम्मल करवाते हैं। यूनिट्स मुकम्मल करवाने के बाद आपको असाइनमेंट्स देते हैं, आपका इंटरनल असेसमेंट होता है, आपको असाइनमेंट देते हैं, आपको प्रोजेक्ट दिया जाता है, आपको सेमिनार पेपर दिए जाते हैं और इनकी बुनियाद पर आपका इंटरनल असेसमेंट होता है। इसके बाद साल के आखिर में या सेमेस्टर के आखिर में बाकायदा एंड सेमेस्टर या सेमेस्टर एंड या सालाना इम्तिहान होता है और उसमें आपको शिरकत करना पड़ती है। उस सालाना इम्तिहान में या सेमेस्टर इम्तिहान में कारकर्दगी की बुनियाद पर ही तलबा व तालिबात की कामयाबी तय की जाती है। जो तलबा कामयाब होते हैं उन कामयाब तलबा व तालिबात को डिग्री सर्टिफिकेट से नवाजा जाता है और इसमें भी जो टॉपर्स होते हैं, मेरिटोरियस होते हैं, उनको और भी दीगर तमगों से, दीगर इनामात से सरफराज किया जाता है। अब हम डिस्कस करेंगे इनफॉर्मल एजुकेशन यानी गैर रस्मी तालीम। गैर रस्मी तालीम क्या है? ये एक ताहयात चलने वाली एजुकेशन है यानी लाइफ लॉन्ग एजुकेशन है। ये गोद से लेकर गोर तक चलती रहती है, फ्राम क्रेडल टू ग्रेव, फ्राम वोम टू टूम। गैर रस्मी तालीम के अंदर कोई भी पहले से तयशुदा जगह मुकर्रर नहीं होती कि स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटी में आपको जाना है, वहाँ बैठना है, टीचर आएंगे, लेक्चर देंगे, आपकी पढ़ाई होगी। तो ये सब नहीं होता है वहाँ पे। इसके पहले से तयशुदा मकासद नहीं होते। आप कोई भी कोर्स शुरू करते हैं, आप बीए शुरू करें, डिप्लोमा शुरू करें, एमए शुरू करें, एमएड शुरू करें, डीएड शुरू करें, डीएलएड शुरू करें, कोई भी कोर्स आप चलाएं तो उसके तयशुदा मकासद होते हैं कि इसके ज़रिए आप किस तरीक़े के लोग प्रोड्यूस करना चाहते हैं। गैर रस्मी तालीम में कोई मुकर्ररा निसाब नहीं होता कि इस निसाब को मुकम्मल किया जाएगा और इसका कोई भी टाइम टेबल नहीं होता कि साहब सुबह
لنچ سے پہلے تک 4 کلاسز لگیں گی، لنچ کے بعد 2 کلاسز لگیں گی، کلاس ڈیوریشن 45 منٹ یا 50 منٹ کا ہوگا، 5 منٹ کا بریک ہوگا، پھر دوسرے ٹیچر آئیں گے، دوسرا پیپر پڑھائیں گے، اس کے بعد تیسرا ٹیچر آئے گا، تیسرا پیپر پڑھائے گا۔ تو یہ سب غیر رسمی یعنی انفارمل ایجوکیشن میں نہیں ہوتا ہے۔ غیر رسمی تعلیم میں کسی بھی طریقے کی کوئی فیس وغیرہ نہیں لی جاتی، اس لیے کہ اس کو پڑھانے والے کوئی ٹیچرز تو ہوتے نہیں، کوئی ادارہ تو اس کو امپارٹ کرتا نہیں۔ یہ آپ کہاں سے سیکھتے ہیں؟ آپ سماج سے سیکھتے ہیں، تعلیمی اداروں سے نہیں سیکھتے بلکہ سماجی اداروں سے سیکھتے ہیں، فیملی سے سیکھتے ہیں، پیئر گروپ سے سیکھتے ہیں، جرنی سے سیکھتے ہیں، مشاہدہ کر کے سیکھتے ہیں، لوگوں سے مل جل کر سیکھتے ہیں، میڈیا کے ذریعے سیکھتے ہیں، پارکوں میں سیکھتے ہیں، سفر میں سیکھتے ہیں، اور چلتے پھرتے اپنی پوری زندگی آپ سیکھتے رہتے ہیں۔ انفارمل ایجوکیشن کہیں بھی حاصل کی جا سکتی ہے، کسی بھی جگہ حاصل کی جا سکتی ہے، اس کے لیے کوئی بھی آپ کو فارمیلٹی کی ضرورت نہیں ہے۔ انفارمل ایجوکیشن میں کوئی امتحان یا ٹیسٹ نہیں ہوتا ہے، یہ کبھی بھی ختم نہیں ہوتی اور نہ ہی پلانڈ وے میں ہوتی ہے، سسٹمیٹک ہوتی ہے، یہ منصوبہ بند نہیں ہوتی ہے۔ اس میں کسی خاص کلاس یا ٹیچر کی ضرورت ہی نہیں پڑتی، کیونکہ نہ اس کا نصاب ہوتا ہے، نہ کوئی اس کا کوئی ادارہ ہوتا ہے جہاں یہ دی جائے، نہ ہی اس کا کوئی ٹائم ٹیبل ہوتا ہے، نہ اس میں فیس لگے، نہ آپ کو کوئی ڈگری ملے بعد میں، تو اس میں ان سب چیزوں کی ضرورت ہی نہیں رہتی ہے۔ آئیے اب ڈسکس کرتے ہیں نان فارمل ایجوکیشن کس سے کہتے ہیں، یعنی نیم رسمی تعلیم۔ تو نیم رسمی جو تعلیم ہوتی ہے وہ منصوبہ بند تو ہوتی ہے، پلان تو ہوتی ہے، سسٹمیٹک تو ہوتی ہے، لیکن اس کے اندر فلیکسیبلٹی ہوتی ہے، اس کے اندر لچیلا پن ہوتا ہے۔ یہ عام طور پہ کن کے لیے ہوتا ہے؟ یہ عام طور پہ ہوتا ہے ان لوگوں کے لیے جن کی تعلیم چھوٹ گئی، مثال کے طور پہ بچے ڈراپ آؤٹ ہو گئے، نہیں پڑھ پائے، تو ان کے لیے NIOS نیشنل انسٹیٹیوٹ آف اوپن اسکولنگ نے اسکولی نظام شروع کیا۔ مثال کے طور پہ 10th کرایا جاتا ہے وہاں پہ بچوں کو، 12th کرایا جاتا ہے۔ اسی طریقے سے جو لوگ پڑھ نہیں پائے، 10واں 12واں کر کے چھوڑ دیا انہوں نے، ان کے لیے پرائیویٹ ایجوکیشن سسٹم میں بہت سی یونیورسٹیاں ہیں، جیسے IGNOU ہے، آپ کا جامعہ ملیہ اسلامیہ ہے، یہاں پہ پرائیویٹ آپ BA کر سکتے ہیں، پرائیویٹ MA کر سکتے ہیں، یہاں پہ ڈسٹینس ایجوکیشن بھی ہے۔ اسی طریقے سے مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی حیدرآباد، وہاں بھی ڈسٹینس ایجوکیشن ہے۔ دلی یونیورسٹی، اس میں بھی ڈسٹینس ایجوکیشن ہے۔ تو بہت ساری یونیورسٹیاں ہیں، تقریباً سب کہیں اب ڈسٹینس ایجوکیشن سسٹم ہوتا ہے۔ اس میں عمر اور وقت کی کوئی بھی قید نہیں ہوتی کہ آپ کی اتنی ایج ہونا چاہیے تبھی آپ داخلہ لے سکتے ہیں، یا آپ 1 سال کے اندر، 2 سال کے اندر، 3 سال کے اندر آپ کو کورس مکمل کرنا ہی کرنا ہوتا ہے۔ اس میں فلیکسیبلٹی ہوتی ہے، لچیلا پن اچھا خاصا ہوتا ہے۔ یہ پرائیویٹ بھی ہو سکتی ہے، جیسے کہ جامعہ ملیہ اسلامیہ میں آپ صرف ایگزام فارم بھریے اور اس کے بعد ایگزام دیجیے، یا پارٹ ٹائم بھی ہو سکتی ہے، جیسے ایوننگ کورسز ہوتے ہیں، یہ JNU جواہر لال نہرو یونیورسٹی میں ایوننگ کورسز ہوتے ہیں، جامعہ ملیہ اسلامیہ میں ایوننگ کورسز ہوتے ہیں، اسی طریقے سے دلی یونیورسٹی میں ایوننگ کورسز ہوتے ہیں جن کو پارٹ ٹائم کہا جاتا ہے۔ بہت سارے کورسز ہوتے ہیں، یہ سب اسی کیٹیگری میں آتے ہیں نان فارمل ایجوکیشن میں، اس لیے کہ آپ بزی ہوتے ہیں، آپ جاب کر رہے ہوتے ہیں، آپ نوکری کر رہے ہوتے ہیں، آپ کے پاس ٹائم نہیں ہے، لہذا آپ ایوننگ کورس کر لیتے ہیں۔ تو اس کے اندر یہ ساری کیٹیگریز آتی ہیں، اس میں اوپن ایجوکیشن بھی آتا ہے، ڈسٹینس بھی آتا ہے، کرسپونڈنس بھی آتا ہے، سارے کورسز اس کے اندر آتے ہیں۔ تو ساتھیو، آج ہم نے ایجوکیشن کی ٹائپس ہم نے ڈسکس کی، ایجوکیشن کی اقسام کیا کیا ہیں، یعنی رسمی تعلیم، فارمل ایجوکیشن، اس کی خصوصیات ہم نے ڈسکس کی۔ اس کے بعد ہم نے ڈسکس کیا غیر رسمی تعلیم یعنی انفارمل ایجوکیشن، اس کے بعد ہم نے ڈسکس کیا نان فارمل ایجوکیشن یعنی نیم رسمی تعلیم۔ تو تعلیم کی یہی 3 قسمیں ہیں اور اسی کے اندر تعلیم کی ساری اقسام تقریباً آ جاتی ہیں۔ تو ساتھیو، یہ ویڈیو آپ کو کیسا لگا؟ مجھے آپ کے فیڈ بیک کا انتظار رہے گا۔ بہت بہت شکریہ۔